अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पंजाब की जो सूबाई काबीना है उसके अंदर एक बार फिर रद्दोबदल कर दिया गया है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फैसला किया कि उनको जो है एक बार फिर वफाक में कोई अहम जिम्मेदारी दी जाएगी। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को वज़ीर इत्तलात बनाया जाएगा। देखें, ये जो गवर्नमेंट है इसको पंजाब में प्रॉब्लम्स क्या आ रहे हैं इसके ऊपर बात करते हैं। पंजाब की जो काबीना है उसके अंदर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है उस्मान बुज़दार साहब के लिए, वो वजारत इत्तलात है। और वजारत इत्तलात के अंदर जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं वो ये हैं कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार शख्सियात को, आप कह सकते हैं कि चार शख्सियात को वज़ीर इत्तलात बनाया गया इस गवर्नमेंट के अंदर। मियाँ असलम इकबाल साहब जो भी सूबाई वज़ीर भी हैं सनतो तिजारत के, उनको बनाया गया। फिर पीर सैयद शमशाम शाह बुखारी साहब को बनाया गया। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को बनाया गया। फिरदौस आशिक अवान साहिबा को वज़ीर आला पंजाब की मुआविन ख़ुसूसी बनाया गया। लेकिन वजारत इत्तलात इनसे चली नहीं, क्योंकि वजारत इत्तलात में वज़ीर आज़म साहब जो इंतखाब चाहते थे वो इंतखाब तो वज़ीर आज़म साहब ने पूरा करके दिखाया, लेकिन उस हवाले से जो वज़ीर आज़म साहब को तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो वज़ीर आज़म साहब को रिजर्वेशंस थे, वो अभी तक दूर नहीं हो सके। उस्मान बुज़दार साहब जो हैं उनसे मुलाकात में फिरदौस आशिक अवान साहिबा को पंजाब में जो है जो उन्होंने काम किया उसके ऊपर उनको अप्रिशिएट किया गया और कहा गया कि जी जो उन्होंने पंजाब में खिदमात सर अंजाम दी हैं वो काबिल फ़ख्र हैं, काबिल सताइश हैं। लेकिन उसके बाद एक फ़ैसला किया गया फिरदौस आशिक अवान साहिबा की जानिब से कि वो रेजिग्नेशन जो है वो जमा करवा देंगी, और चीफ मिनिस्टर ऑफिस जो है, जब उसको उनका रेजिग्नेशन मौसूल हुआ उसके बाद एक नोटिफिकेशन आ गया और उसके बाद एक फ़ैसला किया गया कि वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी फिरदौस आशिक अवान साहिबा को वफाक के अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो है अपना स्पेशल असिस्टेंट मुकर्रर करेंगे बहबूद आबादी का। एक वफाकी वज़ीर का उनको दर्जा दिया जाएगा, एक वफाकी वज़ीर का ओहदा जो है वो उनके पास होगा। वज़ीर आज़म का जो बेसिकली जो वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बनते हैं उनके पास वफाकी वज़ीर का ओहदा होता है। वज़राए मुमलिकत और वफाकी वज़रा के बराबर जो इनका ओहदा होता है। मशीर का ओहदा वफाकी वज़ीर के बराबर होता है और मुआविन ख़ुसूसी का जो ओहदा है वो वज़ीर मुमलिकत के बराबर होता है। अब फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को पंजाब में वजारत इत्तलात की जिम्मेदारियाँ सौंपी जा रही हैं, और जो हमें इत्तलात मौसूल हुई हैं वो ये है कि फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को भी 2 से 3 माह का जो है वो वक्त दिया जाएगा। अगर उसमें वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर ना कर सके तो फिर उसके बाद एक फ़ैसला किया जाएगा और ऐसे शख्स का इंतखाब किया जाएगा जो वजारत इत्तलात के लिए ना सिर्फ जो है उसको एक फेवरेट कैंडिडेट तस्वुर किया जाएगा बल्कि उससे काम निकलवाया जाएगा एक अच्छे तरीके से, जिसके किरदार के ऊपर कोई लेबल ना हो, जिसके ऊपर कोई जो है उंगली ना उठा सके। पंजाब की वजारत इत्तलात के लिए राजा यासिर हमायूं साहब जो इस वक्त सूबाई वज़ीर हैं पंजाब के, हायर एजुकेशन कमीशन के, उनका नाम भी दिया गया था। उसके बाद मियाँ असलम इकबाल साहब का नाम दिया गया। फिर इसी तरह सब्तैन खान साहब का नाम दिया गया। और दूसरी जगह दूसरी जो आपको ख़बर देनी है वो ये है कि जो असद अली खोखर साहब हैं, जो अफजल खोखर साहब के मुकाबले में इलेक्शन लड़े थे और उसके बाद हारे, फिर PP 168 जो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने 2018 के इंतखाबात में जो नशिस्त छोड़ी थी कच्चा जेल रोड चुंगी मरसदू वाली, PP 168 वाली, उसके ऊपर असद अली खोखर साहब जो है वो ज़िमनी इलेक्शन लड़े और तहरीक इंसाफ के टिकट पे सूबाई असम्बली के मेंबर बने। उसके बाद जी इनको वज़ीर बनाया गया था जंगलात का, सूबाई वज़ीर बनाया गया था मलक असद अली खोखर साहब को। लेकिन इनके किरदार के ऊपर जो कुछ लेबल हैं, जो इनकी जो शोहरत है उसके ऊपर जो कुछ शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं और जो इनके ऊपर सीरियस किस्म के एलिगेशन हैं, उसके बाद जी जब इनको सूबाई वज़ीर बनाया गया था जंगलात का, तो उस्मान बुज़दार साहब ने इनसे इस्तीफ़ा ले लिया था और इन्होंने अपना इस्तीफ़ा उस्मान बुज़दार साहब को पेश कर दिया था। अब मलक असद अली खोखर साहब को भी सूबाई काबीना में शामिल किया जा रहा है। सूबाई वज़ीर इत्तलात के तौर पर फ़याज़ुल हसन चौहान साहब आ रहे हैं। इसी तरह पंजाब की जो कैबिनेट है उसमें मेजर रिशफलिंग्स की बात हो रही है। हायर एजुकेशन कमीशन के जो है वजारत, उसके लिए सनतो तिजारत की वजारत के लिए हाउसिंग की वजारत, अभी आपने देखा कि हालिया हाउसिंग की वजारत में भी तब्दीली आई। मियाँ महमूद रशीद से हाउसिंग की वजारत वापस लेके उनको बल्दियात का कलमदान सौंप दिया गया। तो पंजाब की काबीना में उखाड़ बिछाड़ हो रहा है। कभी किसी वजीर का कलमदान तब्दील कर दिया जाता है, कभी किसी वजीर को जो है वो किसी और ओहदे पर अपॉइंट कर दिया जाता है।
تو ایک حساب کا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرف کنفیوژن برقرار ہے، پنجاب کی جو حکومت ہے اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وزراء جو ہیں ان کو کس طریقے سے جو ہے کس جگہ پر جو ہے وہ مینج کرنا ہے۔ اب عثمان بزدار صاحب نے یہ جو فیصلہ کیا ہے، اس کے بعد آپ کو پتہ ہے افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ ملک اسد علی کھوکھر صاحب جو ہیں ان کے بھائی ملک مبشر کو جو ایک شادی کی تقریب میں ان کے جو اسد علی کھوکھر صاحب ہیں ان کے بیٹے کی جو شادی تھی، اسی تقریب میں جو ہے ملک اسد علی کھوکھر صاحب جو ہیں ان کے بھائی کو ملک مبشر کو فائر کر کے مار دیا گیا، فائرنگ کی گئی ان کے اوپر، اور بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اس میں عثمان بزدار صاحب بھی موجود تھے، تو ابھی تو وہ حلف نہیں اٹھا سکے۔ جب وہ حلف اٹھائیں گے تو اس کے بعد ہم اس بارے میں جو ہمیں پیش رفت موصول ہوگی اس کے بارے میں ہم آپ سے بات کریں گے۔ لہٰذا فردوس عاشق اعوان صاحبہ کا جہاں تک تعلق ہے تو ان کو جی اب وفاق میں ذمہ داریاں سونپنے کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ بھی خبر آئی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ فواد چودھری صاحب کی جو وزارت ہے اس کی قربانی دینی پڑے ان کو، اور اس کی جگہ وزارت اطلاعات کے لیے ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو وزارت اطلاعات کے لیے کینڈیڈیٹ کہا جا رہا تھا کہ جی وہ موسٹ فیوریٹ کینڈیڈیٹ ہیں وزارت اطلاعات کے لیے۔ لیکن ایک بات جو ہے اس کو مد نظر رکھیں، اس میں وزیر اعظم صاحب کی مجبوری بھی ہے۔ وہ فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو کھڈے لائن نہیں لگا سکتے، وہ ان کو سائڈ لائن نہیں کر سکتے، وہ ان کو پنجاب کی کابینہ سے تو بہت دور کی بات وفاق کی کابینہ سے نہیں نکال سکتے، کیونکہ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ وزیر اعظم کا وہ انتخاب ہے جس کو وہ بہتر طریقے سے درست وقت کے اوپر جو ہے استعمال کرتے ہیں، اور وہ اس لیے استعمال کرتے ہیں کیونکہ مخالفین کے خلاف فیاض الحسن چوہان، ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان، بابر اعوان صاحب، ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ، فواد چودھری صاحب، اس طرح کے جو لوگ ہیں یہ وزیر اعظم صاحب کے موسٹ فیوریٹ ہیں، کیونکہ ان کو اس وقت جو ہے وہ آگے لایا جاتا ہے جب اپوزیشن کے اوپر تنقید کرنی ہوتی ہے، جب اپوزیشن کے اوپر لفظی گولہ باری کرنی ہوگی، جب اپوزیشن کے خلاف کوئی کرپشن کا سکینڈل لانا ہے، کوئی الزامات لگانے ہیں، تو اس وقت جو ہے ان لوگوں کو سامنے لایا جاتا ہے۔ ویسے یہ جو لوگ ہیں ان کی کارکردگی کے بارے میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو اس کے بارے میں نہیں بتاؤں گا، بہتر یہی آپ ان کی کارکردگی کے بارے میں سوال کریں۔ لیکن اب یہ جو کیبنٹ کے اندر میجر ریشفلنگز ہوئی ہیں پنجاب کے اندر، اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں عثمان بزدار صاحب خود جو ہے وہ لٹرلی کنفیوز ہو چکے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ 3 سال ان کو ہو گئے ہیں وزارت اعلیٰ پنجاب ان کے پاس ہے، بار بار جو ہے وہ میجر ریشفلنگز ہو جاتی ہیں، کبھی وفاقی کابینہ میں ہو جاتی ہیں، کبھی صوبائی کابینہ میں ہو جاتی ہیں، تو گورنمنٹ جو ہے ایک لحاظ سے کنفیوژن کا شکار ہے، کیونکہ گورنمنٹ کو پتہ نہیں ہے کہ کس وقت جو ہے کس کھلاڑی کو استعمال کرنا ہے۔ نواز شریف صاحب کا اور زرداری صاحب کا یہ پرابلم نہیں تھا، نواز شریف اور زرداری بہتر طریقے سے درست طریقے سے جو ہے وہ اپنے کھلاڑیوں کو استعمال کرتے تھے، اور وہ مناسب وقت کے اوپر جو ہے وہ مناسب کارڈز کھیلتے تھے۔ نواز شریف صاحب کی تو خیر جو گورنمنٹ تھی 2013 سے 18 تک، اس میں تو کوئی اتنی چینجز نہیں آئی، وہی البتہ اکا دکا وہی چینجز ہوئی تھی کہ نواز شریف صاحب جب ڈسکوالیفائی ہوئے عدالت کے ایک فیصلے کے مطابق، جب پاناما کے ایک فیصلے کے مطابق عدالت کا جو 5 رکنی بینچ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، عدالت عظمیٰ کا، جب اس نے نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا فار ایور، تو اس کے بعد جب شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم پاکستان بنے، تب ایک وفاقی کابینہ جو ہے وہ تشکیل پائی۔ وزیر اعظم کیونکہ نیا وزیر اعظم تھا، اس نے اپنے مطابق جو ہے اپنی کابینہ کا انتخاب کرنا تھا، اور اسی طرح گیلانی صاحب کے دور میں بھی یہی ہوا تھا، جب ان کو سوئس حکام کے مطابق جو ہے سوئس کیس کے اندر جب ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا، افتخار محمد چودھری صاحب کی سربراہی میں ایک لارجر بینچ نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا، 5 سال کے لیے جو ہے ان کو نااہل قرار دیا۔ اسی طرح اب جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ لٹرلی خود کنفیوز ہو چکے ہیں، ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی، اور آپ دیکھیں گے کہ کچھ ماہ بعد، کچھ مہینوں بعد جو ہے اسی طرح یہی جو ہے یہ سارا کچھ ہوگا۔ فیاض الحسن چوہان صاحب کو بھی ہٹا دیا جائے گا، فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو بھی ہٹا دیا جائے گا، اسی طرح ملک اسد علی کھوکھر کو بھی ہٹا دیا جائے گا۔ تو بار بار جو ہے وہی چہرے لانے سے جو ہے وہ تبدیلیاں نہیں آئیں گی، وزارتیں بدلنے سے تبدیلیاں نہیں آئیں گی، بہتر طریقے سے لوگوں کا انتخاب کرنا پڑے گا۔ وزارتیں بدلنے سے جو ہے وہ تبدیلی نہیں آ جاتی، چہرے بدلنے سے تبدیلی نہیں آ جاتی۔ آپ کو درست وقت کے اوپر درست لوگوں کا انتخاب کرنا ہوگا، درست وقت کے اوپر درست لوگوں کو استعمال کرنا ہوگا، پھر جا کے جو ہے وہ آپ کی کیبنٹ سٹرونگ ہوگی، مضبوط ہوگی، اور آپ کے وزراء کام کریں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ملیں گی آپ کو انفارم کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔